नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हिंदुस्तानी स्पेशल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान के एक बहुत ही वरिष्ठ और बहुत ही ज़्यादा फेमस एंकर, जैसा कि आप जानते हैं, हामिद मीर को, उनके बारे में ये इस वीडियो में बात हो रही है। और दोस्तों, जो हामिद मीर है वो खुद पाकिस्तानी टीवी पर आकर अपनी बात को रख रहे हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि जो पाकिस्तानी पत्रकार हामिद मीर है वो जियो न्यूज़ के लिए काम करते थे, लेकिन जिस प्रकार से उन्होंने आर्मी के खिलाफ और आईएसआई के खिलाफ अपना जंग छेड़ रखा था, क्योंकि जिस प्रकार से उनके दोस्तों जैसे कि जो जर्नलिस्ट हैं, जो कि थोड़ा सा भी अगर उनके खिलाफ बोलते थे, उनकी सच्चाई और उनकी पोल खोलते थे, तो उनको मार दिया जाता था। उसके बाद से उन्होंने वो स्टैंड लिया, उनकी उसके बाद से उनको वहाँ से निकाल दिया गया और पाकिस्तान में उनकी जो पत्रकारिता है, ना तो अब वो कुछ लिख सकते हैं पाकिस्तानी अखबार में, ना ही वहाँ के टीवी चैनल पर वो एंकर के रूप में काम कर सकते हैं। तो वहाँ पे पाकिस्तान में उनको बैन कर दिया गया है। और इसी के बाद से अब वो और खुलकर पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ बोल रहे हैं। तो एक बार फिर से वो खुद पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल पर आए और उन्होंने बताया कि जो हमारी आर्मी या फिर जो कुछ भी हो रहा है ये बहुत गलत हो रहा है, और आर्मी जो जर्नलिस्टों को दबा रही है, इससे आने वाले दिनों में पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और दोस्तों, जिस प्रकार से पाकिस्तानी आर्मी की पोल खुल रही है, अब पाकिस्तानी आर्मी भी बहुत ज़्यादा परेशान है। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली, तो वीडियो को भी लाइक और हमारे चैनल हिंदुस्तानी स्पेशल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ तर्ज के सियासी निज़ाम राइज हैं, जिनमें से एक निज़ाम हम चीन में देखते हैं, जहाँ एक ही जमात है, कम्युनिस्ट पार्टी, और वही जमात बरसर इक़्तिदार रहती है, और एक कंट्रोल्ड सिस्टम है वहाँ पे। आप इसको ना तो सरीहन जमहूरियत कह सकते हैं, ना ही आप इसको सरीहन आमरीत या डिक्टेटरशिप कह सकते हैं, ना ही आप इसको बादशाहत में शुमार कर सकते हैं, ना ही आप इसको पार्लिमानी, ना ही आप इसको सही मानों में सदारती निज़ाम में शुमार कर सकते हैं। तो ये एक मुनफरिद इंतज़ामी ढांचा है जो हमें चीन के अंदर नज़र आता है। इसी तरह से एक निज़ाम जो दुनिया के 40 से ज़ायद ममालिक में राइज है, वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ में दौलत मुश्तरका ममालिक जो हैं, जो कि बरतानिया के पार्लिमानी वेस्टमिंस्टर डेमोक्रेसी के सिस्टम से मुतासर हुए, और उन्होंने इस निज़ाम को अपने यहाँ अडॉप्ट किया, जिसमें से एक पाकिस्तान भी है, हिंदुस्तान भी है, और ऐसे मुतादिद ममालिक जो बरतानिया के तसल्लुत से आज़ाद हुए से हैं कि उनसे दूर है, उन जैसे ताकतवर और पावरफुल लोगों की मौजूदगी में, जो कि 4 तजर्बे हमने किए, तो इस मुल्क को जो पॉलिसीज़ हैं, जो लोगों के पास उसकी सर्विसेज मुहैया करनी है वगैरह वगैरह, जो हमारे जमहूरी और हुकूमती और गवर्नेंस के तकाज़े हैं, वो रिलेटिवली बेहतर अंदाज में पूरे हुए। हम ये भूल जाते हैं कि वो जो सदूर थे, उनका ताल्लुक मार्शल लाई गवर्नमेंटों के साथ था। मार्शल लॉ एक ऑटोक्रेट होता है, एक डिक्टेटर होता है, सिर्फ वो किसी की ज़ात को जवाबदेह नहीं है, वो अपनी ज़ात में मुकम्मल ताकत और हिम्मत लेके चलता है, इस वजह से वो ये कर पाता है। पाकिस्तान या पाकिस्तान जैसा मुल्क जो कि एक विफाक की शक्ल में है, जिसकी 4 या 5 या 6 इकाइयाँ आज आप समझ लें एग्जिस्ट करती हैं, इकाइयाँ हों, और उनका कल्चर, उनका रहन सहन, उनकी ज़ुबान, उनके तजुर्बात, उनके वो तमाम चीज़ें मुख्तलिफ हों, तो ऐसे लोगों को, ऐसे ग्रुपों को जब इकट्ठा किया जाता है, तो उनको आप एक इकाई नहीं गिन सकते, उनको आपको 4, 5, 6 इकाइयाँ ही गिनना पड़ेगा। इसका तजर्बा हमने 1971 में किया, या उससे पहले के वक्तों में किया, जब हमने ये देखा कि हमने जब ये काम नहीं किया, हमने मशरकी पाकिस्तानियों को, अपने बंगाली भाइयों को जब हमने वो मकाम नहीं दिया और पाकिस्तानियत या एक ही रंग में रंगने की कोशिश की, तो आहिस्ता आहिस्ता वो हमसे दूर होना शुरू हो गए। पाकिस्तान का निज़ाम जो है इसीलिए पार्लियामेंट्री है, क्योंकि ये एक विफाक के अंदर एक इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। सेनेट में आपको सबको बराबर हिस्सा है, तमाम सूबों को, और नेशनल असम्बली के अंदर आपको अपने हिस्से के मुताबिक, अपनी पॉपुलेशन के मुताबिक हिस्सा मिलता है। तो मेरा ख्याल है कि एक बहुत बैलेंस्ड मकाम है। हमारा मसला निज़ाम का नहीं है, निज़ाम के चलने में, निज़ाम के चलाने में और निज़ाम को चलाने वालों में मसला है। उनको हमें ठीक करना है। सियासी निज़ाम कैसे बेहतर कर सकते हो, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि चाहे सदारती हो, चाहे पार्लिमानी हो, मसला निज़ाम के हैत का नहीं है, मसला निज़ाम के चलाने, द मैन बिहाइंड द गन, आप ये कहना चाहते हैं? एग्जैक्टली। और ये भी याद रखें कि जब हम अमेरिका की मिसाल लेते हैं, तो अमेरिका का सदर जितना वो कमज़ोर है और निहत्ता है और पैरालाइज्ड है 2-3 चीज़ों के आगे। आपने बहुत मरतबा सुना हमने पिछले 15, 20, 25 सालों में कि हुकूमत बंद होगी अमेरिका की। ये जो आर्टिकल है ये जंग अखबार में लिखा था, और जब आर्टिकल लिखा था तो उसके बाद मैंने भी उसका जवाब दिया था
لیکن میرے جواب کو چھوڑ دیں، میرے سے زیادہ مسترد محقق اور تحریک پاکستان کے پہ بہت سی کتابیں لکھنے والے ڈاکٹر صفدر محمود صاحب جو ہیں، انہوں نے پھر اس کا جواب دیا تھا۔ عطاء رحمان صاحب کا دعویٰ تھا کہ یہ قائد اعظم کی ڈائری کا کوئی ورک ہے، تو ڈاکٹر صفدر محمود صاحب نے ان کو چیلنج کیا کہ قائد اعظم نے کبھی ڈائری نہیں لکھی تھی۔ پھر انہوں نے ڈاکٹر صفدر محمود صاحب جو ہیں، انہوں نے جو قائد اعظم پیپرز ہیں جو بھی ہمارے کیبنٹ ڈویژن میں محفوظ ہیں، وہاں پہ جا کے بھی انہوں نے ریسرچ کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ صرف کوئی نوٹس ہو سکتے ہیں، لیکن یہ قائد اعظم نے اس میں کہیں پر بھی اس نوٹ میں پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کو سپورٹ نہیں کیا۔ دیکھیں امیر عباس صاحب، یہ جو ہم قائد اعظم کو بیچ میں لے آتے ہیں نا، تو قائد اعظم نے تو اور بھی بہت سی باتیں کہی ہیں، اس پہ کون سی بات پہ عمل درآمد ہوتا ہے؟ صحیح ہے۔ لیکن یہ ایک عجیب و غریب سی بات ہے کہ ڈاکٹر عطاء رحمان صاحب جو ہیں وہ سائنس کے استاد ہیں اور ان کی فیلڈ کچھ اور ہے، لیکن وہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ پاکستان میں نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ صرف ڈاکٹر صفدر محمود صاحب نے نہیں، اور بھی جو تحریک پاکستان کے محققین ہیں، انہوں نے عطاء رحمان صاحب کے اس دعوے کو مسترد کر دیا ہے۔ اب آپ آ جائیں، اس کو ہم ایک ایکڈیمک پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں، اس ساری ڈیبیٹ کو۔ دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ بھی ڈیموکریٹک ہے اور پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ بھی ڈیموکریٹک ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا دنیا میں کوئی ایسی مثال موجود ہے کہ کسی ملک میں پہلے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھی اور وہ سوئچ کر کے پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ پہ چلے گئے؟ تو جواب یہ ہے کہ جی بالکل مثال موجود ہے۔ سب سے بڑی مثال فرانس کی ہے، جس کا آپ نے بھی ذکر کیا اپنے ابتدائیے میں۔ ترکی بھی اثر 2017 میں میر صاحب 98 میں فرانس جو ہے اس نے سوئچ کیا ریفرینڈم کے ذریعے، ریفرینڈم ہوا اور وہ سوئچ کر گئے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ سے پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کی طرف، اور ترکی میں بھی 2017 میں یہی ہوا تھا، ریفرینڈم ہوا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اس کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی؟ پاکستان میں یہ ابھی آج ہمارے 2022 میں یا 2021 میں یہ بحث نہیں ہو رہی، پاکستان میں یہ بحث جو ہے یہ 1962 میں شروع ہو گئی تھی، اور ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو پہلا متفقہ آئین تھا 1956 کا آئین، وہ پارلیمانی وفاقی پارلیمانی آئین تھا۔ وہ اس آئین کو معطل کیا گیا، جنرل ایوب خان نے اور سکندر مرزا نے مل کے جو پہلا مارشلہ لگایا تھا، تو اس آئین کو معطل کر کے 1962 کا آئین نافذ کیا گیا۔ تو اس وقت اس آئین کے نافذ کرنے سے پہلے جو ایوب خان کی گورنمنٹ کے وزیر قانون تھے جسٹس ریٹائرڈ ابراہیم صاحب، انہوں نے باقاعدہ لکھ کر ایوب خان کو کہا تھا کہ یہ جو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے ناٹ فٹ فار پاکستان، اور اس سے پاکستان ٹوٹ جائے گا، اور بنگلہ دیش کی پریڈکشن انہوں نے 1962 میں کر دی تھی۔ جب ایوب خان صاحب باز نہیں آئے تو پھر جسٹس ابراہیم صاحب نے استعفیٰ دے دیا۔ اب میں اس بحث میں نہیں جاتا کہ جناب پھر ایوب خان صاحب کے زمانے میں کیا کیا ہوا جس کی وجہ سے پاکستان ٹوٹ گیا، لیکن دوبارہ پھر یہ جب جنرل ضیاء الحق صاحب نے اقتدار سنبھالا تو دوبارہ اس پر دوبارہ ڈیبیٹ شروع ہوئی، اور اس وقت جنرل ضیاء الحق صاحب جو ہیں انہوں نے تو 5 جولائی 1977 کو اقتدار سنبھالا تھا، لیکن ہمارے بہت سے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ انہوں نے 28 اگست 1977 کو پنڈی میں انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو سے ایک ملاقات کی تھی، اور اس میں انہوں نے ان کو یہ پرپوز کیا تھا کہ آپ خود ہی یہ ایک پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ لے آئیں تو اور خود ہی آپ پاکستان میں حکومت کریں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں۔ اور یہ جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، یہ بھٹو صاحب نے جو لاہور ہائی کورٹ میں اپنی پٹیشن فائل کی تھی، اس میں انہوں نے اس کا ذکر کیا ہوا ہے کہ میری اگست 1977 میں ضیاء الحق صاحب سے ملاقات ہوئی تھی۔ پھر وہ بات نہیں بنی، پھر 1985 کا نان پارٹی بیسس پہ الیکشن ہوا، پھر 8ویں ترمیم کے ذریعے پاکستان کو ایک آپ سمجھ لیں کہ صدارتی نظام ہی کے تحت چلایا گیا کافی عرصے تک۔ پرویز مشرف صاحب کے دور میں یہی صورتحال رہی، لیکن اب جو صورتحال ہے، اب یہ جو ڈیبیٹ ہے، میرے خیال سے یہ ڈیبیٹ اس لیے مجھے غیر ضروری لگ رہی ہے کہ کچھ چیزیں سیٹل ہو چکی ہیں، اور پچھلے سال سپریم کورٹ میں 4 مختلف پٹیشنز فائل کی گئی تھی کہ جی پاکستان میں ایک پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہونا چاہیے، اور سپریم کورٹ حکومت کو ہدایت کرے کہ ریفرینڈم کروایا جائے اور اس میں یہ سوال پوچھا جائے کہ صدارتی نظام ہونا چاہیے نہیں ہونا۔ بیرسٹر احمد رضا قصوری صاحب نے یہ پٹیشن فائل کی، ایک وہ تھے اور 3 اور لوگ بھی تھے جی۔ اس پٹیشن کی سماعت کی تھی 3 ممبر بینچ نے، ہیڈڈ بائی جسٹس طاہر بندیال، اور اس میں منیب اختر صاحب تھے اور منصور علی شاہ صاحب تھے، اور اس میں منیب اختر صاحب نے واضح طور پہ یہ ریمارکس دیے تھے کہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ جو ہے یہ پاکستان میں اپلیکیبل نہیں ہے، اس سے پاکستان کو ہمیشہ نقصان ہوا ہے،
اور عمر عطا بندیال صاحب نے بھی ان سے اتفاق کیا تھا، اور چاروں کی چاروں پٹیشنز 28 ستمبر 2021 کو مسترد ہو گئی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سب سے امپورٹنٹ سوال، کہ یہ مہم جو ہے یہ سوشل میڈیا پہ شروع کس نے کی ہے؟ صحیح۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، مجھے میری انفارمیشن بھی ہے، میرے پاس ثبوت بھی موجود ہیں کہ یہ جو کوئی شک نہیں کہ زیادہ تر مارشل لاز جو تھے ان کے دوران رہا ہے، وہ صدور رہے ہیں، اور انہوں نے کیونکہ وہ آٹوکریٹک رول تھا تو اس میں کامیاب بھی ہوا، کوئی ڈیلیوری بھی ہوئی، کچھ نہیں بھی ہوئی ہوگی۔ ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہم نے جب پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ آیا تو ہم نے انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ نہیں ہونے دیا۔ پہلی بات یہ، ہم نے جو ہر چیز جو گھومتی تھی بجائے وہ انسٹیٹیوشنز کے ارد گرد گھومنے کے، وہ انڈیویجولز کے ارد گرد گھومتی تھی، اور ہمارے جو انڈیویجولز تھے وہ آٹوکریٹ بن گئے، پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے ذریعے بن گئے، وہ فیملی فیوڈم آ گیا، اس میں آپ نے جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کی جو ہائرارکی تھی، جو اس کے مطلب اونرشپ جن کے پاس تھی، وہ اتنے مضبوط ہو گئے کہ ان کی ول پہ ڈیپینڈ کرتا تھا کہ کس کو رکھنا ہے، کس کو نکالنا ہے، اور کس کی بات سننی ہے، کس کی بات نہیں سننی۔ مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ گورننس کا مسئلہ ہے اس وقت پاکستان میں، اور اس گورننس میں آپ کی اکانومی بھی آ جاتی ہے، آپ کا لا اینڈ آرڈر بھی آ جاتا ہے، آپ کے دیگر مسائل بھی آ جاتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اتنی دیر لگی موجودہ طرز حکومت کو سمجھنے میں، اور میرا خیال ہے کہ ابھی تک میجورٹی پارلیمنٹیرینز کو پوچھ لیں کہ بھئی آپ کا کیا کام ہے ایز اے پارلیمنٹیرین، تو شاید ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا، اور کتنے لوگ ہیں اس 340 کی پارلیمنٹ کے اندر جو لیجسلیشن کے اندر حصہ لیتے ہیں، یعنی جم کر حصہ لیتے ہیں۔ وہ تو بس ڈپارٹمنٹس ہیں، آپ کے لا منسٹری ہو گئی، وہ بنا کے لے آئیں گے، یا پھر آپ کمیٹیز کو بھیج دیں گے تو وہ آگے چلتا رہتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے چیکس اینڈ بیلنسز کو نافذ کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں احتساب کے عمل کو ایک صحیح اور اچھے طریقے سے چلانا ہے۔ ہم نے جوڈیشل سسٹم کو، اب دیکھا جائے نا، اکائیاں اگر کہیں تو جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، بیسیکلی جوڈیشری ہے، پارلیمنٹ ہے، ان دونوں میں دیکھنا ہے آپ نے کہ کس طرح سے توازن پیدا کیا جا سکتا ہے۔